بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفتهم الملائكه وذكرهم الله في من عنده. رواہ مسلم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نقل کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی گھر میں کچھ لوگ جمع ہوتے ہیں اور جمع ہو کر کیا کرتے ہیں, اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں اور آپس میں اس کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں, یعنی ایک دوسرے کو درس دیتے ہیں اس کا, تو ہوتا کیا ہے ان پر سکینت نازل ہوتی ہے, اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے, فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں, اور سب سے بڑھ کر بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ, اللہ ان کا ذکر کرتا ہے ان میں جو اس کے پاس ہے. اللہ کے پاس کون ہے؟ اس کے مقرب فرشتے جو ہیں, ان میں اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے کہ دیکھو میرے بندے میرا کلام پڑھ رہے ہیں, اسے سیکھ رہے ہیں, ایک دوسرے کو سکھا رہے ہیں, اور باقی چیزیں آپ یقیناً محسوس کریں گے کہ ایک سکون سا آپ کو محسوس ہوتا ہے قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے, یا پھر اس کے حوالے سے کوئی درس قرآن مجید کے درس میں سننے میں سنانے میں پڑھنے پڑھانے میں. اور ہمارے دین کی بنیاد چونکہ ایمان بالغیب ہے, لہٰذا ہمارا ایمان یقیناً اس بات پہ پکا ہونا چاہیے کہ اللہ کے حضور سن فرما رہے ہیں کہ فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی ان برکات سے ہمیں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آج ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اسم کا دوسرا پہلو جو ہے جنس, اس کا مطالعہ کریں گے. تو ہمارا اسم کی پہچان کے اعتبار سے جو دوسرا پہلو ہے وہ ہے جنس, جسے ہم انگریزی میں جینڈر کے نام سے جانتے ہیں. عربی زبان میں بھی اردو کی طرح جنس دو ہی ہیں, مذکر اور مؤنث. عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر اسم مذکر سمجھا جائے گا. یہ جملہ غور سے سنیے گا کیونکہ ساری جنس کی بحث اسی جملے پر جو ہے ختم ہوتی ہے. عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر اسم ہم مذکر سمجھیں گے جب تک ہمیں اس کے بارے میں اس کا مؤنث ہونا معلوم نہ ہو جائے. عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر اسم مذکر سمجھا جائے گا جب تک اس کا مؤنث ہونا معلوم نہ ہو جائے. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ہمیں کیا مذکر مؤنث دونوں کو پڑھنا پڑے گا؟ اس میں ہم اگر مؤنث کو پڑھ لیں تو مذکر تو سمجھا سمجھایا, لہٰذا ہم مؤنث پڑھتے ہیں کہ عربی زبان میں کوئی اسم مؤنث کب کب ہو سکتا ہے. تو مؤنث سمجھنے کے لیے چونکہ ہمارا یہاں تدریسی طریقہ ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے پہلے اردو سے ایگزامپلس لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ تعالی وہی باتیں میں آپ کو عربک کے حوالے سے آپ کے سامنے کروں گا تو بات بالکل کلیئر ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی.
مونس کو سمجھنے کے لیے کچھ الفاظ میں آپ کے سامنے بورڈ پر لکھ رہا ہوں، اردو زبان میں استعمال ہونے والے وہ الفاظ، عورت، ماں، بیٹی، لڑکی، بہن اور بلی۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ یہ اسماء الفاظ اردو زبان میں جنس کے اعتبار سے کیا استعمال ہوتے ہیں تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ مؤنث۔ اور اگر میرا سوال یہ ہو کہ کیوں تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ یہ ہے ہی مؤنث۔ ان الفاظ کو آپ کسی بھی زبان میں ٹرانسلیٹ کر دیں، چاہے انگریزی میں کر دیں، چاہے فارسی میں کر دیں، چاہے عربک میں کر دیں، اگر آپ کو ان الفاظ کے معنی جو دوسری زبان میں، اگر ان الفاظ کو آپ نے ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے تو آپ کو ایک سیکنڈ نہیں لگے گا ان الفاظ کے جنس کا تعین کرنے میں کہ یہ مؤنث ہے۔ یہ حقیقی مؤنث ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے مقابلے میں آپ کو فی الواقع مذکر ملے گا۔ عورت کے مقابلے میں آپ کو مرد ملتا ہے، ماں کے مقابلے میں باپ، بیٹی کے مقابلے میں بیٹا، لڑکی کے مقابلے میں لڑکا، بہن کے مقابلے میں بھائی اور بلی کے مقابلے میں بلا۔ ٹھیک، تو یہ آپ کے حقیقی مؤنث ہیں۔ تو مؤنث ساتھ ساتھ ہم اس کو چلتے ہیں۔ مؤنث کی ایک قسم ہمارے سامنے آ گئی، حقیقی مؤنث، یعنی یہ وہ اسماء ہیں جن کے مقابلے میں فی الواقع آپ کو مذکر ملتا ہے۔ اب کچھ الفاظ اور آپ کے سامنے میں لکھنے لگا ہوں۔ کتاب، دیوار، ناک، آنکھ، کرسی اور سوئی۔ یہ الفاظ ہم اردو زبان میں جنس کے اعتبار سے کیا استعمال کرتے ہیں؟ مؤنث۔ کیوں؟ یعنی یہ مؤنث کیوں ہے؟ یہ اس لیے مؤنث ہے کہ ہم نے انہیں اپنی زبان میں مؤنث بولتے ہوئے سنا۔ یہ حقیقی مؤنث نہیں ہے۔ پہلی بات تو کلیئر ہوئی کہ حقیقی نہیں ہے، تو کیا ہوئے؟ یہ غیر حقیقی ہوئے۔ غیر حقیقی مؤنث میں پھر یہ کیا ہوئے کہ یہ سننے پر آپ کے سامنے آئے۔ تو مؤنث کی دوسری قسم ہمارے سامنے جو ہے گی وہ ہوگی غیر حقیقی مؤنث۔ تو عربی زبان میں بھی مؤنث کی دو اقسام، موٹی اقسام ہمارے سامنے آتی ہیں، ایک ہے حقیقی مؤنث اور دوسری غیر حقیقی مؤنث۔ اب مزید یہ جو دوسری قسم آپ کے سامنے آئی ہے غیر حقیقی مؤنث کی، اس فہرست کو بھی میں مزید کلیئر کرنے کے لیے دو فہرست میں تقسیم کرتا ہوں۔ دو الفاظ میں نے ایڈ کر دیے، کرسی، سوئی، چارپائی اور چوکی۔ ہم نے انہیں غیر حقیقی مؤنث تو کہہ دیا، لیکن کیا آپ ان اسماء میں مؤنث کی کوئی علامت پہچان سکتے ہیں؟ چھوٹے ہیں۔ آپ نے اردو زبان کے اعتبار سے سوچا کہ وہ الفاظ جو اردو زبان میں چھوٹی اے پر ختم ہوتے ہیں ہم انہیں مؤنث بولتے ہیں۔ اس پہ اور بہت سارے الفاظ جو ہیں آپ لا سکتے ہیں، ٹھیک، لیکن ایکسیپشن ذہن میں رکھیے گا، ہر زبان میں ہوتا ہے، عربی زبان میں ایکسیپشن نہایت کم ہے۔ تو اردو میں بھی وہ الفاظ جو چھوٹی اے پر ختم ہوتے ہیں لیکن ہمیں انہیں مذکر بولتے ہیں، ہیں کوئی آپ کے ذہن میں ایسے الفاظ چھوٹی اے پر ختم ہوتے ہوں لیکن ہم انہیں بولتے مذکر ہوں؟
بھائی، موچی، درزی، نائی، یہ سارے اولڈ پروفیشنز خاص طور پہ جو ہمارے ہیں، یہ سب کے سب چھوٹی یہ پہ اگرچہ ختم ہو رہے ہیں لیکن ہم انہیں مذکر بولتے ہیں۔ تو ایک آپ نے علامت مقرر کر لی کہ اچھا اچھا جس اسم کے آخر میں یہ علامت آتی ہے چھوٹی، یہ اردو میں ہم انہیں مونس بولیں گے۔ اور غیرہ کی ای مونس میں جو دوسری فہرست آپ کے سامنے آئی ہے وہ ہے کتاب، دیوار، ناک اور آنکھ۔ انہیں ہم مونس بولتے ہیں لیکن ان الفاظ میں جس طرح علامت تھی پہلے الفاظ میں، ان میں کوئی علامت نہیں ہے مونس کی، ہم انہیں پھر بھی مونس بولتے ہیں۔ تو یہ الفاظ، ان الفاظ کا انحصار مکمل ہمارے سننے پر ہوتا ہے، یعنی ہماری زبان میں ان الفاظ کو چونکہ مونس ہی بولا گیا لہٰذا ہم بھی انہیں مونس بولنے پر مجبور ہیں۔ تو غیر حقیقی مونس کی مزید دو اقسام آپ کے سامنے آ گئیں، وہ میں اب اس طرح لکھ دیتا ہوں۔ ایک آپ کی ہے علامتی مونس، جس میں مونس کی کوئی علامت پائی جائے۔ اب ذہن میں رکھیے گا کہ اردو کی علامت چھوٹی آئے لیکن عربی زبان میں مونس کی علامت کوئی اور ہوگی، اس کے بارے میں بھی آپ کو میں ڈیٹیل سے بتاتا ہوں۔ اور دوسری غیر حقیقی مونس کی قسم جو ہے وہ ہے سماعی مونس، یعنی وہ الفاظ جو ہم اہل زبان سے مونس ہی سنتے آئے ہیں۔ اب ان چیزوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہماری گفتگو جو ہے وہ یہاں تک مکمل ہو جاتی ہے۔ جنس کے حوالے سے جو کچھ ہم نے پڑھا ہے ایک مرتبہ ذہن میں تازہ کر لیجئے۔ عربی زبان میں جنس دو ہی ہیں، مذکر اور مونس، اور عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر اسم ہم مذکر سمجھیں گے جب تک ہمیں اس کا مونس ہونا معلوم نہیں ہو جائے گا۔ مونس کی دو اقسام ہیں، ایک حقیقی مونس اور دوسری غیر حقیقی مونس۔ حقیقی مونس وہ مونس ہے جس میں آپ کو فی الواقع، جس کے مقابلے میں فی الواقع آپ کو کوئی مذکر اسم ملتا ہے۔ صرف ترجمہ کرنے کی ضرورت ہے، کسی بھی زبان کا لفظ ہے اگر آپ کو اس کے معنی پتہ چل جائیں تو فوری طور پہ آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ مذکر ہے کہ مونس ہے۔ اس کی ایگزامپلز میں دیتا ہوں۔ امن ورڈ عربی زبان کا لفظ ہے، اگر آپ کو اس کے معنی نہیں پتہ اور آپ سے سوال کیا جائے کہ یہ اسم مذکر ہے یا مونس ہے تو آپ کچھ نہیں بتا سکیں گے۔ آپ کا پہلا سوال یہ ہونا چاہیے کہ اس کے معنی کیا ہے۔ اگر آپ کو اس کے معنی بتا دی جائے کہ اس کے معنی ماں ہے تو آپ اس کی جنس ایک سیکنڈ لگائیں گے بتانے میں کہ مونس ہے۔ اسی طرح امراۃن ایک ورڈ ہے، اس کے معنی آپ کے سامنے آئے عورت تو ایک سیکنڈ لگا اس کو مونس ڈکلیئر کرنے میں۔ بنتن بیٹی یا لڑکی کے لیے عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے، اختن بہن کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ الفاظ عربی زبان میں جنس کے اعتبار سے حقیقی مونس ہے۔ غیر حقیقی مونس دو اقسام ہیں اس کی، ایک علامتی مونس ہے اور دوسری سماعی مونس ہے۔ علامتی مونس وہ اسم جس میں مونس کی کوئی علامت پائی جائے۔ تو علامتی مونس میں مونس کی تین علامات ہیں، ذہن میں رکھیے گا۔ جس اسم کے آخر میں ہمیں ان تین علامات میں سے کوئی بھی علامت نظر آ گئی تو وہ اسم جنس کے اعتبار سے مونس سمجھا جائے گا۔ مونس کی تین علامات جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، پہلی علامت ہے گولتا۔ گولتا جس اسم کے آخر میں آئے گی وہ مونس سمجھا جائے گا۔ مونس سے غیر حقیقی کی قسم علامتی مونس، مثلا جنتن، گولتا دیکھی آپ نے،
یہ مؤنث اسم ہے. اب ساتھ وہ جو اعراب کا سبق ہے وہ دہراتے رہنا ہے اپنے, ٹھیک. اعراب کا سبق کیا تھا؟ تین حالتیں ہم نے اسم کی پڑھی تھی. بنیادی حالت چونکہ حالت رفع ہوتی ہے, لہٰذا جتنی بھی ایگزامپلز آپ کے سامنے آئیں گی وہ میں اس کی بلٹ ان حالت یعنی نارمل حالت حالت رفع میں لکھوں گا. اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس کی حالت نصب اور جر وہ بناتے رہنا ہے تاکہ قاعدہ جو ہے وہ اعراب کا وہ آپ کو نہ بھولے. جنتن حالت رفع ہوگی, حالت نصب کیا ہوگی؟ جنتن. دو زبر کے بعد الف کا اضافہ ہوگا؟ نہیں ہوگا, کیونکہ گول تا پر ختم ہونے والے اسما ایکسیپشن میں ہے. اور حالت جر کیا ہوگی؟ جنتن. تو اب دیکھیں آپ وہ جو ہم نے کل سورۃ الغاشیہ کی آیات انالیسس کیا تھا ان کا, ان آیات میں اب ہمیں کل تک صرف اسم کی حالت کے بارے میں پتہ چلا تھا کہ وہ حالت رفع ہے, نصب ہے یا جر ہے, اور ساتھ مزید یہ پتہ چلا تھا کہ منصرف ہے یا غیر منصرف ہے. آج ہمیں ان شاء اللہ تعالیٰ ایک چیز اور ہمارے علم میں اضافہ ہو رہا ہے کہ اس اسم کی جنس کے بارے میں ہمیں پتہ چلنا شروع ہو گیا ہے کہ وہ اسم مذکر ہے کہ مؤنث ہے, ٹھیک. جیسے کہ آیات آئی تھی فی جنتن عالیتن, تو اب جنتن ہم نے کل اس کے بارے میں معلوم کیا تھا کہ حالت جر میں اسم استعمال ہوا ہے اور منصرف اسم ہے. آج ہمیں اس کے بارے میں پتہ چل گیا کہ مؤنث اسم بھی ہے. اسی طرح ان شاء اللہ تعالیٰ ہم عدد کے بارے میں پڑھیں گے, پھر وسعت کے بارے میں پڑھیں گے, پھر جب ہمیں اسم کے بارے میں چاروں باتیں معلوم ہو جائیں گی پھر ہم اس اسم کو کسی ترکیب میں یا جملے میں استعمال کریں گے. اور جب جملے بننے لگ جائیں گے تو یہاں بورڈ پر آپ کے سامنے ہیں قرآن مجید کی آیات احادیث, یہی بورڈ پہ میں آپ کے سامنے لکھوں گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ ان کا انالیسس کرنے کے قابل ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. جنتن, آیتن, حالت نصب کیا ہوگی اس کی؟ آیتن, آیتن. عربی زبان میں پنکھا مروحتن کہلاتا ہے. اب پنکھا مجھے بتائیں اردو زبان میں ہم مذکر استعمال کرتے ہیں کہ مؤنث؟ مذکر. پنکھا چلتا ہے, لیکن عربی زبان میں پنکھا چلتی ہے. ٹرانسلیشن جب بھی آپ کریں گے دوسری زبان میں تو اس زبان کے محاورے کا خیال رکھا جائے گا جس زبان میں آپ ٹرانسلیشن کر رہے ہیں, ٹھیک. لہٰذا جب بھی عربی زبان میں مروحتن کا استعمال ہوگا تو ہم اسے اردو محاورے کے اعتبار سے مذکر ہی سمجھیں گے. اس وقت ہم اسے ٹرانسلیشن یہ نہیں کریں گے کہ پنکھا چلتی ہے. ساعتن, گھڑی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں, اور گھڑی آپ کہہ لیں کہ بائی چانس اردو میں بھی مؤنث ہے. کمرے کو عربی زبان میں غرفتن کہا جاتا ہے. ہم کہتے ہیں کمرہ بڑا ہے, لیکن عربی زبان میں کمرہ مؤنث استعمال ہوگا کیونکہ اس میں گولتا آپ کو علامت ملے. گولتا اگر کسی مذکر اسم کے آخر میں آپ کو ملے ذہن میں رکھیے گا کہ ریئل جینڈر جو ہے وہ ڈومینیٹ کرے گا. تو مؤنث کی پہلی علامت جو ہے وہ ہے گولتا. جس اسم کے آخر میں آپ کو گولتا نظر آ جائے وہ اسم مؤنث تصور کیا جائے گا. ایکسیپشنز آر دیئر. یہ علامت آپ کو اسم کے آخر میں نظر آ جائے. اس علامت کا نام مشکل سا نام ہے, پہلے میں ایگزامپلس دے دیتا ہوں پھر اس کا نام آپ کو بتا دوں گا. صحراؤ, صحرا ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں ریگستان کے لیے لفظ. تو اس لفظ کو ہم اردو میں کیا استعمال کرتے ہیں, مذکر یا مؤنث؟ مذکر. لیکن عربی زبان میں چونکہ اس اسم کے آخر میں یہ علامت آپ کو نظر آ رہی ہے, یعنی یہ ڈیش جو ظاہر کر رہا ہے آخری حرف کو, اس پہ زبر ہے اور پھر اس کے بعد الف اور حمزہ کا استعمال ہے. صحراؤ. سوداؤ, بلیک کے لیے استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں. بلکہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بکرۃ, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم کوئی گائے ذبح کر دو.
تو اس کے پھر گائے کے بارے میں ان کے سوالات جو ہیں وہ شروع ہو گئے تھے کہ گائے کیسی ہو، اس کا رنگ کیسا ہو، مختلف. اس میں جو پہلا سوال ان کا کہ اس کا رنگ کیسا ہے، ما لونھا، اس کا رنگ کیسا ہے، تو جواب دیا گیا تھا کہ انھا بکرۃ صفراء، اب بکرۃ آپ دیکھیں گولتا آ رہی ہے اس اس میں، تو اس کا مطلب گائے حقیقی مونس ہی ہے، کیونکہ اس مقابلے میں اس میں علامت بھی ہے گولتا اور ویسے بھی وہ حقیقی مونس کے زمرے میں آتی ہے. اب اس کے لیے جو صفت استعمال کی گئی ہے زرد کی، وہ صفراء استعمال کیا گیا. اور یہ کلرز ایسے ہیں، ذہن میں رکھیے گا کہ کلرز یہ صفات جو ہوتی ہیں یہ اردو میں تو ان کی تقسیم اتنی کمپریہنسو نہیں ہوتی، اس لیے کہ ہم گائے کے لیے بھی زرد رنگ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک، اور زردے کے لیے بھی زرد رنگ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. زردے کا رنگ کیسا ہے؟ زرد. اب زردہ مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مذکر. اس کے لیے بھی ہم اردو میں زرد لفظ استعمال کر رہے ہیں اور گائے کے لیے بھی زرد کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. تو زرد زرد مذکر کے لیے بھی زرد، مؤنث کے لیے بھی زرد. لیکن عربی زبان میں ذہن میں رکھیے گا کہ اگر آپ صفات بیان کرنا چاہتے ہیں تو مذکر کے لیے علیحدہ لفظ استعمال ہوگا اور مؤنث کے لیے علیحدہ لفظ استعمال ہوگا. تو یہ زرد جو ہے ورڈ یہ مؤنث کے لیے ہے. یہ آپ کو ایگزامپل بہت اچھی سمجھ میں آئے گی. آپ کا بیت اللہ میں جو بلیک کلر کا پتھر نصب ہے اسے آپ کیا کہتے ہیں؟ اسود. اسود. اب وہ پتھر چونکہ مذکر ہوتا ہے عربی زبان میں، لہذا اس کے لیے جو بلیک کلر استعمال کیا گیا ہے، اس کے لیے لفظ استعمال کیا گیا ہے، وہ کیا گیا ہے اسود. اور بلیک اگر آپ مؤنث کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ سودا ہوگا. اس طرح گرین کلر اگر آپ مذکر کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ بنے گا اخضر، اخضر. اور لیکن مؤنث کے لیے وہ خضرا. کبھی اس بحث میں آپ نے یا اس تفصیل میں آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف علامت سے پہچاننے کی کوشش کریں کہ اسم کے آخر میں آپ کو اگر یہ علامت نظر آئے تو وہ اسم مؤنث سمجھا جائے گا. اور اس علامت کو کہتے کیا ہیں؟ اس علامت کا نام ہے الف ممدودہ. یہ الف ممدودہ ہے آپ کی علامت. آپ کو یہ نام یاد رہے نہ رہے، شکل آپ کو یاد رہ جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ، کہ یہ علامت جو ہے مؤنث کی علامت ہے. مؤنث کی تیسری علامت بھی ہے کسی اسم کے آخر میں آپ کو یہ علامت نظر آئے. مثلا کبرا، صغرا. اب یہ چونکہ الفاظ ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں اس لیے کوئی آپ کو پریشانی نہیں ہوئی، یہ ہوتے مؤنث نام ہی ہیں، لڑکیوں کے نام ہی ہیں. کبرا، صغرا، لیکن ہٹ کر ان الفاظ سے ذکرا، نصیحت کے لیے عربی زبان میں لفظ استعمال ہوتا ہے ذکرا. تقوا، یہ علامت آپ کو اسم کے آخر میں نظر آئے گی تو وہ اسم مؤنث سمجھا جائے گا. اب یہ علامت آپ کو اسم موسیٰ میں بھی نظر آتی ہے، عیسیٰ میں بھی نظر آتی ہے، یحییٰ میں بھی نظر آتی ہے، لیکن وہ اسم مذکر ہی ہوں گے. اب اس علامت کو کہتے کیا ہیں؟ اس علامت کا نام ہے الف مکسورہ. تین علامات ہیں مؤنث کی. گولتا، اس کا نام بھی گرامر والوں نے ہمارے رکھا ہے، تائے مربوطہ کہلاتی ہے یہ، تو گولتا ذرا بڑا آسانی سے یاد ہو جاتا ہے. گولتا، اس کے لیے لازم نام کوئی نہ کوئی ہمیں رکھنا پڑتا ہے، اور وہ الف ممدودہ اور یہ الف مکسورہ. تو عربی زبان میں کسی بھی اسم کے آخر میں آپ کو ان تین علامات میں سے کوئی علامت نظر آئے تو وہ اسم جنس کے اعتبار سے مؤنث سمجھا جائے گا. آپ کے سامنے کوئی اسم آتا ہے، آپ اس اسم کی جنس کا تعین کرنا چاہتے ہیں کہ عربی زبان میں یہ اسم مذکر استعمال ہوگا یا مؤنث استعمال ہوگا، تو سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ اس اسم کے معنی جاننے کی کوشش کریں گے. معنی پتہ چلنے کے بعد آپ کا فیصلہ ہوگا
کہ یہ حقیقی مونس ہے یا غیر حقیقی مونس کی طرف جا رہا ہے, کیونکہ ہم نے اسم کو مونس ثابت کرنا ہے. اگر وہ ثابت ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے, اگر ثابت نہیں ہوتا تو وہ مذکر ہے. اب اس پہ مزید ایگزامپلس کے ساتھ پریکٹس کریں گے. تو پھر پچھلے سبق کو ذہن میں لائیے, جنس مذکر مونس, ہر اسم مذکر جب تک اس کا مونس ہونا معلوم نہ ہو جائے. مونس کی دو اقسام, حقیقی غیر حقیقی. غیر حقیقی کی دو اقسام, علامتی سماعی. تو علامتی مونس تک ہمارا سبق مکمل ہو چکا ہے, اب ہم سماعی مونس کی بات کرتے ہیں. سماعی مونس غیر حقیقی مونس کی وہ قسم ہے جس میں علامت تو مونس کی کوئی نہیں پائی جاتی, لیکن ہم اہل زبان کو اسے مونس بولتے ہوئے سنتے ہیں. ان اسماء کا انحصار مکمل طور پر سننے پر ہوتا ہے, سماع پر ہے, لہٰذا انہیں مونس سے سماعی کہا جاتا ہے. ہمارے بزرگوں نے جب الفاظ کو کھنگالا, انہوں نے عربی زبان میں جو بامانی الفاظ استعمال ہوئے تھے ان کی تہ تک وہ پہنچے, تو ایک تو انہیں غیر حقیقی مونس میں علامات نظر آ گئی مونس کی, جسے انہیں جس میں انہوں نے انہیں علامتی مونس کا نام دے دیا. لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے الفاظ انہیں ملے جن میں علامت نہیں تھی, لیکن اہل زبان یعنی عرب انہیں مونس بولتے تھے, لہٰذا انہوں نے ان کی کچھ کیٹیگریز بنا دیں کہ اچھا اچھا یہ کیٹیگریز جو ہے عربی زبان میں مونس بولی جاتی ہیں. وہ کیٹیگریز کون کون سی ہیں وہ میں آپ کے سامنے لکھ دیتا ہوں. عربی زبان میں ہواؤں کے نام جو ہیں وہ مونس استعمال ہوتے ہیں. صحیح اپریشیٹ آپ کریں گے ان باتوں کو, ان قواعد کو, جب جملے بنیں گے. اصل میں ہوا چل رہی ہے, ٹھیک. اب ہوا کا لفظ ہے اردو میں, آپ کو پتا ہے کہ ہم اسے مونس استعمال کرتے ہیں, تو آپ اس کے لیے ورب جو استعمال کر رہے ہیں چل رہی ہے. عربی زبان میں جب آپ ہوا کو استعمال کرنا چاہیں گے, یعنی ریہن ورڈ ہے اس کے لیے, تو اس کے لیے ورب جو آپ نے لے کر آنا ہے وہ مونس ہی لائیں گے, کیونکہ آپ کو پتا چل گیا کہ مونس ورڈ ہے. اس لیے صحیح آپ کو مزہ اس وقت آئے گا, لیکن ابھی پہچان کرنا مقصود ہے. ہواؤں کے جتنے بھی نام ہیں عربی زبان میں وہ مونس سماعی استعمال ہوتے ہیں. ریہن, سرسرن, تیز ٹھنڈی ہوا, سرسرن. اس کے بارے میں سورۃ الحاقہ میں الفاظ جو آئے ہیں, فاما عادن فاہلکوا بریحن سرسرن آتیا, انہیں تو سخت ٹھنڈی ہوا سے جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا. سخرہ علیہم سبع لیال و ثمانیۃ ایام حسوما, جو ان پر مسلسل سات راتیں اور آٹھ دن چلتی رہی. اللہ تعالیٰ نے ان پر اس کو مسلط کر دیا, سات راتیں اور آٹھ دن تک اور لگاتار. بادن کا ورڈ عربی زبان میں ہوا کے لیے استعمال ہوتا ہے, تو بس کنسیپٹ لینا مقصود ہے کہ عربی زبان میں ہواؤں کے نام جو ہیں وہ مونس استعمال ہوتے ہیں, مونس سماعی. شراب کے نام عربی زبان میں مونس استعمال ہوتے ہیں. یسلونا کانل خمر, خمرن شراب کو کہتے ہیں عربی زبان میں. تلاؤن کا ورڈ ایک استعمال ہوتا ہے شراب کے لیے, اور باقی اس کے نام جاننے کی ضرورت بھی نہیں ہے ہمیں. تیسری کیٹیگری آگ کے نام عربی زبان میں مونس استعمال ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو آگ کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں, نارن. اردو میں بھی ہم آگ کو مونس استعمال کرتے ہیں, آگ ٹھنڈی تھی, ٹھیک, ٹھنڈی ہوتی تو نہیں ویسے, لیکن بہرحال اس کے لیے مونس کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں. تو عربی زبان میں نارن ورڈ جو ہے یہ مونس ہی ہے. پھر جہنم, اب یہاں ایک چیز آپ نوٹ کر رہے ہیں کہ نارن ورڈ آپ کا تنوین کی وجہ سے کیا ہے, منصرف اس میں, اس کی حالت نصب اور جر, نارن نارن. تو جو سورۃ الحاشیہ کی آیت تھی, تسلا نارن حامیتن,
اب اس آگ کے لیے جو صفت استعمال کی گئی ہے وہ حامیتن مونس استعمال کی گئی، دہکتی ہوئی آگ، گرم آگ. جہنم ورڈ جو ہے یہ غیر مصرف اس میں، کیونکہ تنوین نہیں آئی اس پہ، جو ہم نے کل کیٹیگریز پڑھی تھی ان میں کسی جگہ پر فال نہیں کرتا. لیکن میں نے کہا تھا آپ کو کہ انشاءاللہ جو مزید الفاظ آیا کریں گے غیر منصرف اسماء وہ میں آپ کو بتاتا چلوں گا. تو یہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں اپنے نوٹس میں کہ جہنم ورڈ جو ہے یہ غیر منصرف ہے. جہنم اس کی حالت نصب جہنما اور حالت جر جہنما، یعنی حالت نصب اور جر ایک ہی ہوگی. پھر سعیرن، یہ بھی آگ کا نام ہے، یعنی وہ جو سرخ رنگ کی آگ آپ کو نظر آتی ہے اس کو سیرون. جہیمن، اس لفظ سے بھی آپ واقف ہیں، یہ بھی قرآن مجید میں جہنم کے لیے استعمال کیا گیا. ظاہر بات ہے جہنم میں آگ ہی آگ ہے، جہاں دوسرے عذاب ہیں وہاں آگ کا عذاب جو ہے وہ سب سے بڑا عذاب ہے. تو یہ عرب جو ہے آگ کے نام مونس استعمال کرتا ہے. اس ترتیب کو آپ بڑی آسانی سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہو خوشگوار، اور اگر خدا نہ خواستہ شراب آپ کے پاس ہو تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ لگتی نہیں ہے، رزلٹ اس کا آ گیا. انسانی جسم کے وہ اعضاء جو جوڑے کی شکل میں موجود ہیں، اہل زبان انہیں بھی مونس سمائی بولتا ہے. مثلاً میرے یہ دو ہاتھ ہیں، یہ جوڑے کی شکل میں، ہاتھ کو عربی زبان میں کہتے ہیں یدن، یدن یدن. اب پھر وہی بات میں کروں گا کہ صحیح آپ کو مزہ آئے گا جب آپ جملے پڑھیں گے. ہم اردو میں کہتے ہیں ہاتھ ٹوٹ گئے، مذکر استعمال کرتے ہیں، لیکن عربی زبان میں مونس استعمال کیا جائے گا. اس لیے سورۃ اللہب جو ہے آپ کی، اس میں ورب جو استعمال کیا گیا ہے وہ مونس استعمال کیا گیا ہے کہ تبت یدا ابی لہب، لیکن ترجمہ اردو میں یہی کرتے ہیں کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائے. پھر جس سے آپ دیکھتے ہیں، عینن آنکھ، یہ آپ کہہ لیں گے بھائی جان اردو میں بھی مونس ہی اس کو بولا جاتا ہے. اذنن کان کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، یہ بھی دو کی صورت میں ہے، جوڑے کی شکل میں ہے، لہذا یہ بھی مونس ہے. رجلن آپ کی ٹانگ کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، یہ بھی دو کی شکل میں ہے، لہٰذا یہ بھی عربی زبان میں مونس استعمال ہوگا. انفن، اب آپ مجھے بتائیں، ناک کو کہتے ہیں عربی زبان میں انفن، انفن اردو میں ناک مونس ہوتی ہے، ناک بہتی ہے، ٹھیک، لیکن عربی زبان میں یہ کیا ہوگا؟ جنس کے اعتبار سے مذکر ہوگا، کیونکہ یہ وہ ان اعضاء میں سے ہے جو آپ کو ایک ہی شکل میں ملے گی. تو یہ ہماری فہرست تھی سماعی مونس کی. اس میں چار مین کیٹیگریز ہیں، ہواؤں کے نام، شراب کے نام، آگ کے نام، اور انسانی اعضاء، وہ اعضاء جو جوڑے کی شکل میں موجود ہیں، دو دو ہیں. کچھ متفرق اسماء بھی ہیں جو ان کیٹیگریز میں نہیں آتے، لیکن ہمارے بزرگوں نے، ہمارے علماء نے ایک فہرست سی ان کی بنا دی ہے کہ یہ اسماء جو ہیں عربی زبان میں مونس سماعی کے طور پہ استعمال کیے جاتے ہیں. وہ اسماء میں آپ کے سامنے لکھ دیتا ہوں. عربی زبان میں آسمان مونس بولا جاتا ہے، ہم کہتے ہیں آسمان نیلا ہے، عربی زبان میں مونس ہے. اردن زمین، اردو میں بھی مونس ہے، عربی میں مونس ہے.
شمسن سورج, سورج نکل آیا, لیکن عربی زبان میں مؤنث ہوتا ہے. چاند مذکر یہ دھیان رکھیے گا, سورج مؤنث ہے. لڑائی کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں حربن, جنگ لڑائی, اردو میں مؤنث ہے, عربی میں مؤنث ہے. دارون کا لفظ ہم نے پڑھا تھا کل یا پرسوں گھر کے لیے. عربی زبان میں بیتن ورڈ اگر استعمال ہوگا گھر کے لیے تو وہ مذکر ہوگا, لیکن دارون ورڈ جو ہے یہ مؤنث استعمال ہوتا ہے. گلاس کو عربی زبان میں کہتے ہیں کاسن. ہمارے گلاس ٹوٹتے ہیں, ٹھیک ہے, مذکر ہیں لیکن عربی زبان میں مؤنث. نفسن جان انڈیویجل کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے, وہ آپ کا مؤنث ہے. رؤیا خواب, خواب کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے, مؤنث استعمال ہوتا ہے. تو یہ متفرق اسماء کی ایک فہرست بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. اس میں ایڈیشن آپ کرتے رہیے گا, آپ کے پاس جو نوٹس ہیں اس میں آپ بالکل کوئی اگر نیا لفظ آپ کے علم میں آتا ہے پڑھاتے ہوئے تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آپ اس کو یاد رکھیں اور اپنی لسٹ میں جو ہے وہ نوٹ کرتے جائیں تاکہ آپ کی یہ متفرق اسماء کی لسٹ جو ہے وہ پوری ہوتی رہے. تو یہ تھا ہمارا جنس کے اعتبار سے مؤنث کو ثابت کرنا. اب ایک اسم میں آپ کے سامنے ایگزامپل کے طور پہ رکھتا ہوں اور پریکٹس کرواتا ہوں اسی پہ انشاءاللہ تعالیٰ. اگر آپ دو تین اسماء کی پریکٹس کر لیں گے تو جنس کا ٹاپک آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ کور ہو جائے گا. میرے پاس لفظ آتا ہے عربی زبان میں کتاب, کتابن. مجھے یہ پتہ ہے کہ یہ منصرف اسم ہے اور حالت رفع میں استعمال ہوا ہے, اس کی حالت نصب اور جر میں بنا لوں گا کتابن کتابن. اب میں اس کے جنس کا تعین کرنا چاہتا ہوں کہ عربی زبان میں کتابن ورڈ جو ہے مذکر استعمال ہوتا ہے یا مؤنث استعمال ہوتا ہے. سب سے پہلے جب میں نے اس کے معنی پر غور کیا تو مجھے اس کے مقابلے میں کوئی مذکر نظر نہیں آیا, لہذا یہ حقیقی مؤنث تو ہو نہیں سکتا, وہاں سے یہ نکل گیا. اب آئیں غیر حقیقی مؤنث کی طرف. غیر حقیقی مؤنث میں ہم دیکھیں گے اس میں مؤنث کی کوئی علامت تو نہیں پائی جا رہی. اس میں گولتا ہے نہیں, الف ممدودہ ہے نہیں, الف مکسورہ ہے نہیں, تو یہ علامتی مؤنث سے بھی باہر نکل گیا. اب یہ آ گیا سماعی مؤنث میں کہ علامت بھی نہیں ہے, تو کہیں اہل عرب تو نہیں انہیں بول اس اسم کو مؤنث بولتا. اس میں وہ جو چار مین کیٹیگریز ہمارے سامنے ہیں, ہواؤں کے نام میں سے ہے, شراب کے نام میں سے ہے, آگ کے نام میں سے ہے, کوئی جسم کے وہ آزائیں جو جوڑے جوڑے کی شکل میں نہیں, یا متفرق اسماء جو ہم نے پڑھے تھے ان میں سے نہیں. ہم اس اسم کو مؤنث ثابت نہیں کر سکے, لہٰذا یہ اسم عربی زبان میں مذکر استعمال ہوگا اگرچہ ہم اسے اردو میں مؤنث ہی استعمال کرتے رہے. میری کتاب کہتے ہیں ہم اردو میں, لیکن عربی زبان میں جو کتاب کا ورڈ ہے یہ مذکر استعمال ہوگا. ایک لفظ اور لے لیں, جدارن. لفظ کے معنی آپ کے سامنے آئے دیوار, حقیقی مؤنث نہیں ہے, مقابلے میں چاہے دیوار چینی کیوں نہ ہو وہ حقیقی نہیں ہے. غیر حقیقی میں آ جائیں, علامت سے پہچانے, گولتا نو, الف ممدودہ نو, الف مکسورہ نو. سماعی میں آئیں, ہوا کے نام میں سے, شراب کے نام میں سے, آگ کے نام میں سے, جسم کے اعضاء جوڑے جوڑے کی شکل میں, متفرق اسماء نہیں. تو جدارم کا ورڈ ہم اردو میں چاہے مؤنث بولتے رہیں, عربی زبان میں یہ لفظ جو ہے وہ مذکر استعمال ہوگا. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.